جی السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں کہ سب دوست احباب خیر و عافیت سے ہوں گے اور جہاں بھی ہوں گے اللہ تعالیٰ کے حفظ ایمان میں ہوں گے۔ میرا نام محمد زبیر ہے، ایم زبیر گوڈ فارم اور پنجاب گوڈ فارم سے مخاطب ہوں۔ میرا بھی آج الحمدللہ سے آپ دوستوں کو ایک شاندار آفر دینے لگا ہوں۔ پہلے آپ بکریاں چیک کر لیں، ماشاءاللہ یہ ایسی الحمدللہ سے بکریاں ہیں جو کہ گرمی اور سردی برداشت کرنے کے قابل ہیں۔ جو اگلا سیزن آنے والا ہے، ہر بندہ پریشان ہے کہ یار ہم جو ہے نا بکریاں کس طرح کی رکھیں اور کون سے رکھیں۔ جو موسم ہے نا، یہ موسم ان بکریوں کے لیے ہے جو کہ گرمی سردی جو ہے نا برداشت کرنے کی صلاحیت رکھتی ہیں اگر، ٹھیک ہے جی۔ الحمدللہ سے میں نے جو تقریباً آج تیسرا دن ہے جو بکریوں کی لاڑ لگائی تھی، 30 بکریوں کی لاڑ تھی۔ فیس بک پر دیکھ رہے ہیں، اگر یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو میری ویڈیو دیکھ لیں، میں نے 30 بکریوں کی لاڑ لگائی تھی، اس میں بریڈر بھی شامل تھا۔ بریڈر سیل نہیں ہوا، اب صرف جو لاڑ بچی ہوئی نا، صرف اور صرف 12 کی لاڑ بچی ہوئی ہے میرا بھائی، ٹھیک ہے جی۔ باقی جو 30 بکریوں کی لاڑ تھی نا، ان میں تقریباً اکثر جو ہے نا سیل ہو گئے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اب جو لاڑ کری صرف اور صرف 12 بکریوں کی لاڑ ہے میرا بھائی، اور وہ ہیں بھی کنفرم میرا بھائی گبن۔ 4 بکریاں میرا بھائی اس بریڈر سے کراس ہو چکی ہیں، تازی تقریباً 1 یا 1.5 مہینے کی، باقی جو ہے نا تقریباً 3 مہینے 3.5 مہینے 4 مہینے کی۔ یہ آپ کے سامنے ماشاءاللہ جا رہی ہیں بکریاں، پیٹ وغیرہ ان کا خود ہی چیک کر لیں ماشاءاللہ، ٹھیک ہے جی۔ ان میں سے اگر آپ 1 لینا چاہیں یا 2 لینا چاہیں یا پوری کی پوری لاٹ لینا چاہیں تو میرا واٹس پر کال نمبر لکھ لیں 0320 09 95 349، یہ میرا واٹس پر کال نمبر ہے، اس پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی الحمدللہ سے ہمارے پاس ہر نسل کے جانور موجود ہوتے ہیں میرا بھائی۔ یہ آپ کے سامنے کھڑے ہیں بچوں والی بکریاں، اگر کسی بھائی کو لیں تو بچوں والی بکرے بھی موجود ہیں، ٹھیک ہے جی میرا بھائی۔ کوئی بھائی اگر فارم پر آ سکتا ہے تو موسٹ ویلکم، فارم کا وزٹ کریں انشاءاللہ، مزید بھی انشاءاللہ ڈسکاؤنٹ کے ساتھ آپ کو یہ جانور دوں گا میرا بھائی۔ اس کے علاوہ بھی ہمارے پاس 24 کی قربانی کے لیے بکرے بھی موجود ہوتے ہیں 24 گھنٹے۔ اگر پٹھے لینا چاہیں ابلک بہتر راجا پوری مکھی چیز، ہر نسل کے جانور الحمدللہ سے ہمارے پاس موجود ہوتے ہیں میرا بھائی، ٹھیک ہے جی میرا بھائی۔ ان میں 2 دانت والے بھی موجود ہیں، ان میں دانتوں کھیری ہیں وہ بھی موجود ہیں، ان میں 4 دانت والے بھی موجود ہیں، پہلے سوئے کی بھی موجود ہیں، دوسرے سوئے والے بھی موجود ہیں میرا بھائی، ٹھیک ہے جی۔ یہ آپ کے سامنے ماشاءاللہ تقریباً 3 4 مہینے کی اس میں جو ہے نا بکریاں موجود ہیں۔ اگر کوئی بھائی ایک بریڈر لینا چاہے تو بریڈر بھی فار سیل ہے، ٹھیک ہے جی۔ ان کی قیمت میرا بھی الگ ہوگا، لاٹ کا ان کے ساتھ جو قیمت دوں گا وہ میرا بھی ایک ہوگی۔ اگر صرف بکریاں لینا چاہیں تو لاٹ کی قیمت بالکل مناسب اور جائز ہوگی، اور ایک ہی قیمت ہوگی میرا بھی۔ جتنی بھی میں نے ویڈیو لگائی الحمدللہ سے قیمت میں ساتھ لکھتا ہوں تاکہ کسی کو پریشانی نہ ہو میرا بھی، ٹھیک ہے جی۔ چسکا پالٹی سے دور رہیں، جو بھائی خواہش مند ہو لینے کے لیے وہ مجھ سے رابطہ کریں، آج انشاءاللہ رابطہ کریں۔ قیمت میں آپ کو بتا دوں پہلے قیمت میرا بھی ان کی فل اور فائنل ہے 26,000 کے حساب سے۔ جتنی بھی چھوٹی بڑی منڈی ہے میرا بھی اس طرح کا ریٹ آپ کو کوئی نہیں دے گا، صرف پنجاب گوڈ فارم اور ایم زبیر گوڈ فارم کی طرف سے میرا بھی ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ آپ ماشاءاللہ چیک کریں، کھڑے کانوں میں ماشاءاللہ آ رہی ہیں، 3 مہینے 3.5 مہینے 4 مہینے والے بھی اس میں موجود ہے، 1.5 مہینے والے بھی ان میں کراس موجود ہے میرا بھائی، ٹھیک ہے جی۔ اگر کوئی بھائی بریڈر لینا چاہے تو صرف 55,000 کا دوں گا میرا بھی، اس کا ریٹ فائنل ہوگا۔ کھڑے کانوں میں ماشاءاللہ ببر شیر بریڈر ہے، اس طرح کا بریڈر میرا بھی کہیں سے نہیں ملے گا آپ کو۔ یہ آپ کے سامنے ماشاءاللہ سارے کے سارے میرا بھی خوبصورت، سال میں 2 دفعہ بچے دینے والے میرا بھی۔ ویڈیو کال پہ الحمدللہ سے دکھا دوں گا، کوئی بھائی ویڈیو کال کرنا چاہے تو ویڈیو کال پہ میرا بھی دکھا دوں گا، ٹھیک ہے جی۔ یہ میں نے بکرے کا بھی الگ ریٹ بتا دیا آپ کو دوستوں کو، اور بکریوں کا بھی ریٹ بتا دیا، ٹھیک ہے جی۔ 1 لینا چاہیں 2 لینا چاہیں اسکرین شاٹ مجھے بھیج سکتے ہیں، تو ان کی الگ سے ویڈیو میں بنا کے بھیج دوں گا۔ ویڈیو اچھی لگے تو سبسکرائب لازمی کر دیں، شکریہ، اللہ حافظ۔